السلام علیکم ویورس، میں صبح ابھی اٹھی ہوں، کی آواز سے تو یہ میرے گھر میں بکریاں آئی ہوئی تھیں۔ یہ ایک کچھ حصہ بیکار پڑا ہوا ہے میرے گھر میں، سندھ میں، سندھ تو نہیں کہہ سکتا، یہ ڈیپ جگہ ہے گھر کے ساتھ، تو یہاں پہ زیادہ تر لکڑیاں اور اس طرح کا چیزیں پڑی ہوتی ہیں، درخت لگے ہوئے ہیں، تو یہ بکریاں میرے گھر میں سے آئی ہوئی تھیں۔ تو میں نے کل وہ دیکھا تھا، ویڈیو دیکھی تھی، چھت پہ جا کے بکریوں کی ویڈیو بنائی، میں نے سوچا کہ چلو آپ کو میں نیچر جو ہے ماحول میں جو بکریاں پھر رہی ہیں ان کی ویڈیو دکھاتی ہوں، تو میں دور سے دکھا رہی ہوں، پہلے میں تھوڑا پاس جاتی ہوں ان کی۔ اور ان کے ساتھ ایک بڑا کیوٹ سا میما بھی ہے، وہ بھی آپ کو نظر آئے گا جاتے ہوئے۔ میں آ گئی ہوں تو یہ بےچارے نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ دیکھیں یہ کتنا پیارا سا چھوٹا سا ان کا بچے، اس کی ماں ادھر کھڑی ہوئی ہے۔ اب ماں تھوڑا سی بے فکر ہو گئی ہے کہ مجھے کچھ نہیں کہتی ہے، تو بچے بھی تھوڑا سا بے فکر ہو گئے، اور بکریوں کو دیکھیں کہ ایک بکری دوسرے کو چھوڑ کے نہیں جا رہی ہے، دیکھیں اوپر والی اوپر ہی کھڑی ہو گئی ہے، نیچے والی کو دیکھ رہی ہے کہ یہ اس کو کچھ نہیں کہہ رہے تو مجھے بھی کچھ نہیں کہیں گے، کہ نیچے پتے کھا رہے تھے ادھر، یہ کیونکہ تو تھوڑے سے پودے شودے لگے ہوئے ہیں نیچے، ایسے زیادہ تر تو میں نے کاٹ کے پھینک دیے، گند بہت بنا ہوا تھا۔ تو یہ بکریاں اس ادھر آئی ہیں کھانے کے لیے، میں نے آواز سنی پتوں پہ چلنے کی، تو میں نے کہا پتہ نہیں کون آیا ہوا ہمارے گھر میں، سمجھ نہیں آ رہی تھی، تو میں نے آ کے دیکھا تو یہ بکریاں تھیں اور بڑے مزے سے چا رہی تھیں۔ پتے ٹوٹے ہوئے پڑے ہوئے نیچے تو ان کو کھا رہی ہیں، اور ایک بکری تو باقاعدہ درخت پہ چڑھی ہوئی ہے۔ بھائی بکریاں دیکھیں ان کی عادت، آپ لوگ دیکھیں پیاری بکری ہے، بچہ بھی بہت ہی پیارا سا میما ہے اس کا چھوٹا سا، دیکھیں میں کوشش کرتی ہوں آپ کو دکھا دیجیے، دیکھیں ایک بکری کدھر گھسی ہوئی ہے، اور دوسرے کو دیکھیں چھوٹے سے بچے کو، اس کا اتنا بڑا پیارا بچہ ہے، پہلے تھوڑا سا ہوا تھا انبیلنسمنٹ ہوئی ہے کہ دیکھیں ہمیں شاید یہ منع کریں گی یا کیا کرتی ہیں ہمارے ساتھ، پھر جب دیکھا کہ میں نے کچھ نہیں کہہ رہی تو بس آرام سے کھانا تو نہیں شروع کر دیا۔ کہ میں بھی آپ کو بکریوں کو اصلی ماحول میں دکھا دیتی ہوں، وہ تو چھت پہ لے کے گئے ہیں، شہروں میں لوگوں نے زہر ایسے رکھی ہوئی، ہیں بڑی پیاری، ویسے مجھے بھی پہلی دفعہ اتنی پیاری لگی ہے۔ کھانے کو نہیں ملتا کچھ نہیں ہے بیچاریوں کو، پھر یہ جو پتے سوکھے پڑے ہوتے ہیں، ٹوٹے پڑے ہوتے ہیں، تو یہ پتوں کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں، گھر میں ہوتا کوئی نہیں ہے، پودے ہیں تو یہ ہمارے پاس بالکل ہٹ کے ہے، یہ جگہ کوڑا کر کے تو سارا میں نے کر کے چلا دیا، لیکن یہ جو ہے نا کیا کہتے ہیں پتے پھر مسلسل گر رہے ہیں اوپر سے،
ये वाइट वाली दिखाती हूँ आपको, फिर बस करते हैं। सब यही है भाई, कितना सारा मसीन कर रखा हूँ मैं। क्या हाल है, जब बंदा घर में नहीं रहता तो काफी ही आगे तबाही हो गई है। पूरा घर जो है ना ये खराब हो गया सारा। मैंने गाने इकट्ठे करके तो आग लगा दी थी, लेकिन ये बेकार सा एक पड़ा हुआ था किसी अंदर, जिसमें फिर कचरा बहुत होता है, सारा पत्ते और ये टाइम में गिर गिर के ना तबाही हो जाती है। ये बकरियाँ मुझे सामने आ गई हैं भाई, पहले तो थोड़ी नफरे आ रही थी, इधर सामने नहीं आ रही थी। अभी मैंने काट के फेंकी थी ना टहनियाँ, उन पे आ गई। मैं आपको नज़दीक लेके जाती हूँ। मैं इसका इतना प्यारा है, ये सारे तरफ से लगी हुई छोटी छोटी सी झाड़ियाँ बनी होती है, मैंने सारी कटवाई है। घर में से बंदा आता जाता नहीं है साइड पे ना, ये जादूवादी से बाहर है। इसमें भी दरवाजा रखा हुआ है, चल फिर आ जाते हैं। ये चीजें समाधान पड़ी हुई हैं, ये और पौधे लगे हुए हैं। मेमी को दिखाती हूँ, बेबी को देखती हूँ। बेबी भी जो है ना है तो बहुत क्यूट, बहुत ही प्यारा बेबी है, माशाल्लाह माशाल्लाह।